بسم الله الرحمن الرحيم. مختارات من أدب العربي. الجزء الأول، قسم النسر. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا، دعا یدعو بلانا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا، الغلامین، ان دونوں بچوں کو، الغلامین، ان دونوں بچوں کو، یعنی سہیل اور سہل کو، فساومہما بالمربدی، ان دونوں سے بھاؤ کیا، مربد کے بارے میں کہ کتنے کا دھو گئے، کس طرح ملے گا اور اس کی پیمنٹ کیسے کرنی ہے، کب کب کرنی ہے، اس کی کیا قیمت ہوگی. ساوما یساویم مساوما علی وزن باب مفاعلہ، ساوما یساویم مساومتن علی وزن باب مفاعلہ، فساومہما بالمربد لیتخذہ مسجدا، تاکہ اس کو مسجد بنائیں. حضور کریم علیہ الصلات والسلام نے یہ جگہ فری میں نہیں لی، حالانکہ یہ دونوں بچے فری میں دینے جا رہے تھے، لیکن آپ نے نہیں لی. لِيَتَّخِذَهُ مَسْجِدًا فَقَالَ، وہ دونوں بچے بولے، فَقَالَ، وہ دونوں بولے، سہیل اور سہل، بَلْ نَحَبَهُ لَكَ، بل نہبہ لکا، ہم آپ کو ہبہ کرنا چاہتے ہیں، یعنی بغیر کسی قیمت کے. وہبا یہبو ہبتن، بغیر قیمت کے دینا، دل سے دینا، پیار سے دینا، محبت میں دینا، اور پھر کہیں چرچا بھی نہ کرنا، اس کو ہبہ کہتے ہیں. حتی نہ بل نہ بہو لکا یا رسول اللہ، بلکہ ہم آپ کو یہ ہبہ کرنا چاہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فابا، انکار کر دیا. ابا، ابا یا ابا، انکار کرنا. فابا، تو انکار کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی علیہ الصلات والسلام نے، ان یقبلہ منہما ہبتن، کہ وہ زمین ان دونوں سے بطور ہبہ قبول کریں. بعد میں لوگ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یتیم بچوں کی زمینیں لے کر مسجد بنا دی بیچاروں کی. ان یقبلہ، ابھی لا یقبلہ، ان یقبلہ منہما ہبتن، کہ بطور ہبہ ان سے قبول کریں. حتی بتاعہ منہما، یہاں تک کہ ان دونوں سے وہ جگہ خرید لی. ابتاع، یبتاع، خرید لینا. حتی بتاعہ منہما، یہاں تک کہ وہ زمین ان دونوں سے خرید لی. ثم بناه مسجدا، پھر وہاں مسجد بنائی، جس کو آپ آج ہم مسجد نبوی کہتے ہیں. یہ سہیل اور سہل، دو یتیم بچوں کی جگہ، اللہ نے اس کو کتنا قبول فرمایا کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان بچوں کی یہ یادگار رہ گئی، اور آپ نے ان سے یہ قیمتن لی ہے، ہبتن نہیں لی ہے. ثم بناه مسجدا وطفقا، اور لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول، وطفقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
يَنْقُلُ مَعَهُمُ اللَّبِنَ، ان کے ساتھ اینٹیں اٹھانے۔ جب تعمیر شروع کی، بنیاد بھرنی شروع کی، حضور کریم علیہ الصلات والسلام خود اینٹیں اٹھا رہے تھے۔ نقل ينقلو، ينقلو معهم اللبن، لبن اینٹیں، لبن لبن، فی بنیانی ہی، اس کی بنیاد بھرتے ہوئے یا اس کو بناتے ہوئے، فی بنیانہ، وَيَقُولُ، اور آپ یہ فرما رہے تھے، وَهُوَ يَنْقُلُ اللَّبِنَ، اینٹیں اٹھاتے ہوئے، وَهُوَ يَنْقُلُ اللَّبِنَ، اینٹیں اٹھاتے ہوئے، يَنْقُلُ اللَّبِنَ، اینٹیں اٹھاتے ہوئے، هَذَا الْحَمَالُ، یہ بوجھ، هذا الحمال، یہ بوجھ، لا حمال خیبر، خیبر والا بوجھ نہیں ہے، یعنی یہ کوئی کھانے پینے والا بوجھ نہیں ہے، یہ کوئی منڈی یا تجارت کا بوجھ نہیں ہے، اینٹوں کا یہ بوجھ بہت مبارک بوجھ ہے، مسجد بنانے کا بوجھ ہے، اللہ کے یہاں بہت ہی اہمیت والا بوجھ ہے۔ هذا الحمال لا حمال خیبر، خیبر جہاں مال، تجارت اور کھیتی باڑی ہوتی تھی، وہاں سے مال لایا جاتا تھا، مدینہ کے پاس یہ ایک جگہ کا نام ہے۔ هذا، یہ ابر، بہت بابرکت ہے، هذا ابر، یہ بہت بابرکت ہے، ربنا، اے ہمارے رب، ربنا، اے ہمارے رب، اطہر، اور بہت ہی پاک ہے، یہ بوجھ بابرکت بھی ہے اور پاک بھی ہے۔ ھذا ابر، ربنا، واطہر، ویقول، اور آپ یہ بھی فرما رہے تھے، یہ بھی پڑھ رہے تھے، اللهم، اے اللہ، ان الاجر، اجر الاخرت، آخرت کا اجر ہے، اصل بدلہ آخرت کا بدلہ ہے، اللهم ان الاجر، اجر الاخرت، اصل بدلہ تو آخرت کا بدلہ ہے، فارحم الانصار والمهاجرہ، رحم فرما دیجئے انصار و مہاجرین پر، فرحم الانصار والمہاجرہ، انصار و مہاجرین پر رحم فرما دیجئے، فتمثل، آپ نے پڑھا، فتمثل، آپ نے پڑھا، بی شعری رجل من المسلمین، ایک مسلمان کا شعر، بشعری رجل من المسلمین، ایک مسلمان کا شعر، لم یسم لی، جن کا نام ہم کو معلوم نہیں ہے، بشعر رجل من المسلمين لم يسم لي، قال ابن شهاب، ابن شهاب کہتے ہیں، ولم يبلغنا، ہم کو نہیں پہنچا، ولم يبلغنا، ہم کو نہیں پہنچا، في الاحاديث، احاديث کے اندر، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلات والسلام نے، تمثلا پڑھا ہو، تمثلا پڑھا ہو، ببیتی شعر تام، کوئی پورا شعر، ببیتی شعر تام، کوئی پورا شعر، غیر هذه الابیات، ان اشعار کے علاوہ،
ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الغلامين فساومهما بالمربد ليتخذه مسجدا فقال بل نهبه لك يا رسول الله فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقبله منهما هبة حتى ابتاعه منهما ثم بناه مسجدا وطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقل معهم اللبن في بنيانه ويقول وهو ينقل اللبن هذا الحمال لا حمال خيبر لا حمال خيبر هذا أبر ربنا وأطهر ويقول اللهم إن الأجر أجر الأجر الآخرة.